तारीफा तमाम सनामा मालिक कुल मुख्तार कुल रब्बे कुदूस ने ना जिसने असा की अपना प्यारा महबूब अता फरमाया और बेहद दरूद सलाम वजह तखलीक कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम निजात एक दस पर जिन्हां नी रहमताना हिसार मेरे तुसा ने और तमाम जहाना ने इर्द गिर्द महफिल च मौजूद इंतहाई इस्ताने लायक सदाते ग्राम मौजूद मोहतरम मेहमाना ने खसूसी मेहमाना ने गिरामी हाजरीन मजलिस मेरे बुजुर्गो दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जिस तरह के तुसा सारे अहबाब बखूबी आगा हो के दो बड़िया प्यारिया हस्तियां जड़िया अज साड़े विच मौजूद ते नहीं मगर उन्होंने यादा ता हशर साड़े नाल रह सन। मेरी मुराद मरहूमो मफूर सूफी अमजद परवेज साहेब मरहूमो मफूर और उस्ताद अब्दुल रहमान मरहूमो मफूर उन्होंने याद ने अंदर ए सालाना बरसी प्रोग्राम और जड़ी इस तो ज्यादा खूबसूरत बात है चूंकि मिलाद शरीफ ना महीना है और असा चासा के उन्हां अस्थियां दी रूह ने अरवाह ने इसाले सवाब वास्तै असा इस महफल की इस बरसी नी महफल की मिलाद नी महफल च बदली करी और यकीनन ए मिलाद और मिलाद नी महफल ए सारे ना सारा सवाब असा उन्हां सूफी अमजद परवेज मरहूम और उस्ताद अब्दुल रहमान मरहूम सूफी साहब ने बारे तुसा जानने हो के वो माया नाज कड़ा नवाज सन फनकार सन और सूफी अब्दुल रहमान मरहूम सितार नवाज सन। पेशकी दुआ है के मालिक कायनात जन्नतुल फिरदौस आला मकाम अता फरमाए। हुण अर्ज करसा के जेडे दोस्त पिछे बैठे हो बहुत सारे दूर हो गए मिकी पता इंतजामी मजबूरियां भी होनियां ड्यूटियां भी होनियां दोस्तां दियां मगर मैं चाहना कि तुसा अगे आओ जिथे तुसा उत्थे पिछे बैठे हो मैं नहीं पता रोशनी कोलों डरने हो या केड़ी वजह तो कैमरा पिछे मारो मैं तका दोस्त कुत्थे बैठे और मैं चाहना जिहड़ियां सामने वाली कुर्सियां इत्थे अच्छो ताकि ये भी जिहड़ियां कुर्सियां आ ये भी फील हो जाण फिर जिहड़ा बंदा तलावत करसी नात पढ़सी या जिहड़ा कोई शेरखान है ਉਹ ਤੋਂ ਸਾਰਾ ਮੁਖਾਤਬ ਹੋ ਸੀ ਤੇ ਖਾਲੀ ਕੁਰਸੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਮੁਖਾਤਬ ਹੋ ਸਕਣਾ ਅਦਬ ਨੇ ਵੀ ਖਿਲਾਫ ਹੈ ਮਹਿਫਲ ਦੇ ਆਦਾਬ ਨੇ ਵੀ ਖਿਲਾਫ ਹੈ ਪਰ ਫਿਰ ਯਕੀਨਨ ਤੁਸੀਂ ਅਹਲੇ ਸ਼ੌਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇੰਤਹਾਈ ਕਾਬਲੇ ਇਤਰਾਮ ਹੋ ਬੱਚਿਆਂ ਕੀ ਅਰਜ਼ ਕਰਸਾਂ ਬੱਚੇ ਪਿੱਛੇ ਚਲੇ ਜਾਣ ਬੇਟਾ ਆਪ ਵੀ ਉੱਠ ਜਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਔਰ ਬੜੇ ਬੰਦੇ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ जी दसो अज ना ये जो प्रोग्राम है महफिल शेरखानी और सिलसिला मिलाद शरीफ और बरसी इसने भी जिन्हें शेरखाना की दावत दी गई तुसा बखूबी आगा हो और थोड़ी देर तक मैं उन्होंने ना भी पुकार सा और इस प्रोग्राम ना इंतजामो इंसराम साढ़े अजीज जनाब जियाफत अली साद बिन अमजद फाद बिन अमजद और इन्होंने मामू शिराज साहेब वाफिक्री और आज नए प्रोग्राम जेरे निगरानी हारदिल अजीज शख्सियत जनाब माजद शायर साहेब खूबसूरत शायर भी है साढ़े भाई भी है इन्होंने मुहब्बत शामिल हैं जनाब अरशद महमूद साहेब अरशद महमूद चौधरी साहेब कलर तो इन्होंने भी मुहब्बत शामिल है दीगर बहुत सारे दोस्तों ने मुहब्बत शामिल हैं। मैं चाहना कि तलावत कलामे पाक नाल इस महफिल पाक ना आगाज करवा अदब नाल बहन है जिन्होंने दोस्तों सिगरट सुलगाए भराए मेहरबानी अपने सिगरट बंद करो और असा तलावत सुनने बाद अब तरीके नाल और फिर उस तो बाद मुख सरनाथ है फिर मैं शेरखान हजरात की बुलासा
سو میں ملتمی سا جناب محترم محمد سمی صاحب کے وان اور تلاوت کلام پاک نال اس محفل پاک نال آغاز کرم جناب محمد سمی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الحاكم التكاثر حتى زلتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترهن الجحيم ثم لترهنها عين اليقين ثم لا تسألن يومئذ عن النعيم صدق الله العظيم جزاك الله ما شاء الله سارے بندے اس طرح سننے رہے پئے اس طرح امتحان کتنے پہ چیک کر رہے ہیں کس طرح پڑھ یہ سبحان اللہ کو نا دوسرے سامنے تلاوت کلام پاک ہوئی اے وی گل میکی آخری پیسی بھائی تلاوت اوپر تسا سبحان اللہ کو بچے بولو ایک باری پیار نال سبحان اللہ ماشاءاللہ اس طریقے نال اور ہن جدو نعت شریف ہو سی تاں وی تسا اپنے نبی دی تعریف سننی ہے تے پیار نال محبت نال سبحان اللہ ماشاءاللہ نی پکار جاری رکھنی ہے اور یقین کرو اے سبحان اللہ نی جڑی فضیلت ہے نا وہ اتنی بڑی ہے کہ بیان تو بار ہے اور رب تعالیٰ کی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیث مبارک نا مفہوم ہے کہ اللہ پاک کی اپنیاں تمام تر تعریفاں نے وچو سب تو زیادہ جڑے الفاظ تعریف نے پسند ہے او اے سبحان اللہ ٹھیک ہے جی اور پھر تساں اے وی ذہن وچ رکھنا جتنی واری تساں نال سبحان اللہ آکھسو او سبحان اللہ نا ثواب وی اونا مرحومین کی پہنچ سی جنہاں نے یاد وچ اساں محفل اج سجائے بیٹھے سو ملتمی سا جناب محترم محمد شیراز صاحب واکینڈ تو جڑے فاد بھائی نے اور ساد اوراں نے مامو جی ملتمی سا کی وان اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کر محبت کے ساتھ روح سے پڑھ لیں صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جیسا کہ میرے بھائی نے بتایا کہ میلاد کا مہینہ ہے تو یہ میلاد کے محفل مناتے ہیں آنکھِ حلیمہ ہو یا کمالِ آنکھِ حلیمہ ہو یا کمالِ جتا ملی کوئی نہیں او ملے علالِ او ملے علالِ آنکھِ حلیمہ ہو یا کمالِ جڑا سب تو سونا ہے اونوں لے کے آئیاں اونوں لے کے آئیاں حضور آئے نا تے اماں حلیمہ دی اپنی اولاد بھی ایسی تے اماں کی فرمانیاں اس وچ تے سکیاں وچ ونڈنی کیتی اس وچ تے سکیاں وچ ونڈنی کیتی اینو سون لگیوں کدی کنڈ نے کیتی جڑا سب تو سونا ہے اونوں لے کے آئیاں اونوں لے کے آئیاں عورتاں کہنی ہیں کہ کی گل اتنے دن ہو گئے تو آج تو باہر آنی نہیں ہے ذرا اپنا لال تے وکھا نا آنی تے ذرا تیاری کر کے آؤ نا پھر میں اپنا لال دکھانی ہے کسی تیاری کر کے آؤں پہلے حال کی سن ہن حال کی نے پہلے حال کی سن ہن حال کی نے
لے اکے تواڈے لال کی نے میرے لال اکے تواڈے لال کی نے جڑا سب تو سونا اے اونوں لے کے آئیاں اونوں لے کے آئیاں آخری مقتار سر یہ شعر سبحان اللہ لازمی کہنی پڑے سکھ دین حاکم اللہ ملایا اے سکھ دین حاکم اللہ ملایا اے اونوں لکھ سلاماں اونوں لکھ سلاماں جس مان جایا اے جڑا سب تو سونا اے سکھ دین حاکم اللہ ملایا اے سکھ دین حاکم اللہ ملایا اے اونوں لکھ سلاماں جس مان جایا اے جڑا سب تو سونا اے اونوں لے کے اونوں لے کے اچھا میں تسلیم صاحب اصل میں امجد صاحب کا میں ماموں یہ میرے پوتے بھی ہیں اور میرے نواسے بھی ہیں بہت شکریہ جی دوستو بڑی سونی نعت سنائی نے اور بر موقع اور سرکار نے ولادت دے واہ سعادت نے حوالے نال بڑا خوبصورت کلام انتخاب کیتا ایک بار تو سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہوں میں بلا تاخیر گزارش کرسا سازندے حضرات برائے مہربانی تساں سٹیج دی زینت بنو جلدی سٹیج پر تشریف لیاؤ تمام سازندے جناب ہر دل عزیز شخصیت راجہ محسن فخر جاتلوی اور خان بلال خان نے جڑے سازندے وہ برائے مہربانی تو ساں سٹیج پر جلدی تشریف لیاؤ کہ ٹائم کافی گزر چکیا کوشش ہے ساری کہ اساں جلدی محفل شروع کروائی ہے کرنی محفل ہے اور کوشش اے بھی ہے کہ لگاتار محفلیاں مختصر محفل کرنے تو بعد ٹائم نہ لیے ساں اختتام کریے جتنے بھی مہمان آئے ہو دور و نزدیک تو میں اپنی طرفوں اور صوفی امجد پرویز مرحوم جڑے معروف کڑا نواز سن انہوں نے صاحبزادگان جناب ضیافت علی صاحب جناب سعد بن امجد صاحب فات بن امجد صاحب اور محترم انہوں نے ماموں شیراز صاحب جناب ماجد سائر صاحب اور تمام احباب نے طرفو تمام اہل خانہ نے طرفو دلیاں تھا گرائیاں تو خوش آمدید آخنا جی ویلکم آج نائے پروگرام جناب ماجد سائر صاحب نے زیر نگرانی اور ارشد محمود صاحب چودھری جڑے کلر تو تشریف فرما جی انہوں نے محبت میں شامل لیا اور سازندے حضرات دور کی ہیں تو لیٹ کی ہیں اے انتظامیہ پتا کر ہے کیونکہ انہوں کی کرانی محفل ہے تو نزدیک ہونا چاہیے نا اج اگر بار بار پکارا اے میں سمجھنا کوئی چنگی گل نہیں تشریف لیاؤ جی سازندے حضرات اور انشاءاللہ جڑے سارے معزز مہمان ہیں جی اس محفل کے اندر خصوصی دعوت دیتی گئی انہوں نے خصوصی شرکت ہے جناب پٹی عثمان صاحب نتھا شریف جناب راجہ ویس صاحب سکوٹ جناب چودھری زید نوشائی جناب چودھری قمر گجر جناب زائد صاحب اسد منیر صاحب ٹوک صابری عثمان راجہ صاحب راجہ عاقب صاحب ٹوک صابری راجہ شعیب صاحب جانزیب صاحب اور دیگر ہر او مہمان ساڑھے سرنا صاحب ہے جڑا اس محفل نے تشریف لے کے آیا محبت شامل آج نے اس پروگرام کے ارینج کرنے میں جناب ضیافت علی صاحب سعد بن امجد فات بن امجد راجہ پولا محمد قاسم ثاقب
صافی ساکب ساکی اور ماجد ساہر صاحب تحسین صاحب عابد صاحب تبریز صاحب شوکت صاحب شوکت علی صاحب انضمام پٹی صاحب بلال پٹی صاحب اچھا انعام پٹی صاحب جی انا تمام دوستان کی اسا ویلکم آخریا جی آج نئے پروگرام زیر سرپرستی جناب محترم بابا اشرف صاحب جناب صوبیدار ارشد محمود صاحب انا معزز شخصیات نے زیر سرپرستی آج نئے پروگرام جی بابا اشرف صاحب صوبیدار ارشد محمود صاحب سازندے حضرات اس محفل لی زینت بڑھے جی اور میں بسم اللہ کر رہا ہوں ملک نوید صاحب جڑے آپ پہ بھی بڑے پیارے شیر خان ہیں جی اور بڑے ساڑے پیارے دوست سے بہت دیانے دو بات نظر آئے جی دوستو اسا چند لمحہ کی دعوت دیسا اپنے معزز شیر خانہ کی اور تسا پیار نال محبت نال استقبال کرنا ہے تے اسا کوشش کرسا بجائے تاڑی بجانے نے اسا نعرے نال استقبال کرسا جسنا ثواب بھی انہاں مرحومین کی پہنچا ہے اور جی ساڑے معزز مہمان جی راجہ بالی صاحب اور راجہ طلعت صاحب میرا خالصہ تو اس محفل دی زینت بنے میں اپنی طرفوں انتظامیہ نے طرفوں خوش آمدید آفنا جی ویلکم جی آئے ہیں شاہد کیانی صاحب ممیام جی چودری عظرم ممیام راجہ ریاض صاحب ممیام راجہ اسرار صاحب راجہ اسرار صاحب جی ممیام نال تعلق محمد محسن رضا صاحب پٹی آف پلہ جی اچھا نصیر پٹی پنجاب پولیس راجہ فر اسا سارے دوستان جی ویلکم آخنے اور خوش آمدید جی آئے نو معزز مہمان ہیں اسا انہاں کی ویلکم آکسا اور فات سعد اور ضیافت اپنے معزز مہماناں نا استقبال کر سن پھر اس تو بعد انشاءاللہ چند لمحیاں تک ہی اسا اپنے معزز شیر خان کی بھی بلا سن جی دوستو ویلکم آکسا جناب شاہد کیانی صاحب چودھری عظرم صاحب راجہ ریاض صاحب راجہ اسرار صاحب ویلکم خوش آمدید مومیام تو سارے معزز مہمان ہے جی ویلکم محمد محسن رضا پٹی صاحب آف پلہ جناب نصیر پٹی صاحب پنجاب پولیس جی راجہ فرق صاحب ویلکم خوش آمدید جی ہے بسم اللہ جی تمام معزز مہمانوں کی ویلکم جناب ٹھیک ہو بسم اللہ جی ویلکم ٹھیک ہو ویلکم جی بسم اللہ جی ویلکم یہ ساڑے معزز مہمان جی اس محفل دی زینت ممیام تو اور میں تمام مہمانا کی اپنی طرفوں انضامیہ نے طرفوں خوش آمدید آخنا ویلکم راجہ جبران کیانی صاحب ولید کیانی صاحب عبداللہ کیانی صاحب فخرے پلاکھر میں ملتوی سا جی پلاکھر تو جڑے ساڑے معزز مہمان آئے جی ویلکم خوش آمدید جی اینو ویلکم جی کیمرے والے دوست اپنے مہمانا کی کوریج دیو میں اپنی طرفو فاد بھائی نی طرفو سعد اور ضیافت صاحب نی طرفو ویلکم آخنا جی خوش آمدید جی اینو بسم اللہ جی بسم اللہ جناب جناب جی دوستو میں ایک دفعہ پھر آپ نے تمام معزز مہمانا کی ویلکم آکسا ساری اس محفل زینت بڑے اپنی مصروفیت جو
وقت کڈی گئے اج اس محفل کی رونق بخشی ہے بہت شکریہ بڑی مہربانی اور گزارش ہے کہ تسا مخصوص نشستوں پر تشریف رکھو ویلکم اکسا جی اس کلر سجدہ نے خوبصورت ترتی اور فخر جاتلے بڑی خوبصورت شخصیت پیارا شیر خان ساڑا پائی اور بے شمار کشمیر پنوہار پورا پنجاب پاکستان پاکستان دو بار اس فن نال جتنے بھی لوگ جڑے ہوئے سارے دوست اس دوست نال پیار کرنے اس شیر خان کی عزت نے نگاہ نال تکنے اپنے اصولوں نے مطابق اس دوست نے اپنا نا پیدا کیتا جی اور رب تعالیٰ نے بڑی عزت تو نوازیا میری مراد راجہ محسن فخر جاتلی سدائے پنوہار ویلکم خوش آمدید جی آیا نو حال جی میں سمجھا کہ انگلینڈ را یورپ نا کامیاب دورہ کرنے تو بعد پاکستان آمد اور پاکستان آئے ہوں بھی میں سمجھنا ایک پاس ہے فلائٹ کھلتی ہے تو دوئے پاس ہے پروگرام شروع سی ویلکم جی ویلکم خوش آمدید جی آنو راجہ محسن عرفان فخر جاتلی سدائے پنوہار اس خوبصورت ترتیب پر میں اپنی طرف ہو ضیافت صاحب اپنی طرف ہو جناب فاد امجد اور ساد امجد نی طرف ہو تمام اہل خانہ نی طرف ہو راجہ محسن صاحب فخر جاتلی مہربانی مہربانی بھائی اتفا اے ساری عزتہ ساری پرانی عزتہ جی ہیں اللہ پاک سارے کی سلامت رکھا ہے جی دوستو ایک سلا چھوٹا عزیز جس نے شخصیت تو سب واقف ہو تھوڑی جی عمر نے اندر بڑی عزت کمائی ہے رب تعالیٰ نے بڑا اس کی مقام ادا کیتا خوبصورت گائک ہے خوبصورت شیر خان ہے اور محفلہ نے اندر اپنی ایک انفرادیت قائم کیتی ہے میری مراد زمت پنوہار اور اس محفل اندر خصوصی شرکت جناب خان بلال خان ویلکم خوش آمدید جی ہیں اے خوبصورت جوان نوجوان فنکار جی اس محفل نے زینت بڑھیا میں اپنی طرف ہو انتظامیہ نے طرف ہو خوش آمدید آکستان جی ویلکم جی آیا ہوں بسم اللہ آجی آجی بسم اللہ انتا سہر پرو بسم اللہ نمپی بسم اللہ جی دوستو بظاہر اجڑی مالا ہونی ہے نا پلاسٹک ہے رنگے بھل بڑھے لیکن اس کی تسائے نہیں تکڑا کہ اس نے قیمت کتنی ہے اس نے قیمت اہل دل جاننے اہل قدر جاننے اور عزت آلے لوگ جاننے جیڑے لوگ عزت آلے ہونے وہ ہی عزت پیش کرنے جیڑا بندہ خود عزت آلہ نہیں ہونا جس کی اپنی عزت نہیں خبر نہیں ہونی وہ دوسرے کی عزت دہی نہیں سکتا میں سمجھنا کہ صوفی امجد پرویز مرحوم اور استاد عبد الرحمن مرحوم جنہیں کہ اس فیلڈ نہ جڑے ہوئے دو ناں سے اللہ پاک انہ کی جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا کرے انہ نے صاحبزادگان جڑے اور انہ نے عزیز و اقربا ہر سال اے خوبصورت محفل سجانے برسی نے سلسلے بھی اور اس نے اندر تلاوت نعت اور محفل سماع ہونی ہے شرخانی ہونی ہے حمد و نعت نے اشعار پڑے جانے اور یقیناً اے ثواب بھی ہونا روح کی پہنچنا ہے تو سارے دوست عقیدت نہ لانے ہو بہت شکریہ تو بڑی مہربانی ہوں زیادہ دیر میں نہ کہ تھوڑی سائڈ پر معزز مہمان ایک سوسی تو سمجھتا نزدیک چھو بسم اللہ آؤ جی اس پر سے آتے ہیں چونکہ اسا آج ایک کوشش کیتی ہے اسا آج ایک کوشش کیتی ہے کہ برسی نی محفل ہے اس کی اسا میلاد شریف نی بھی محفل اقصا اور اس کی برسی نی محفل بھی اور انہ روح نے اس سال سواب آستا ہے شیراز صاحب کدھر گئے جی سامنے ہو بلکہ نزدیک اچھو گل ہے کہ انہ بڑی خوبصورت نعت پیش کیتی ہے لگاتار ہی نہ دینا جیسا میلاد نے محفلہ بیچیاں اور اس سرکار میں مہربانی آئیاں سڑا کوئی کمال نہیں نہ زبان ایسی نہ لفظ ایسے
اساں سرکار نے تعریف کری سکا اور سرکار نے اوصاف بیان کری سکا بڑی سونی سو نعت پڑھی ہے نا گل سننے والی ہے جڑا ہن میں ایک خوبصورت روایت تو سنے سامنے بیان کرن لگا نا میلاد شریف نے حوالے نال اہل علم لوکاں نے گل دسی ہے کہ کوئی بھی بندہ اپنے گھر نے اندر با وضو ہوا اپنے بچیاں کی با وضو بٹھایا اور ایک بندہ اٹھی گئے کھلی گئے بسم اللہ پڑھی گئے درود شریف پڑھی گئے ایک باری آنکھی سٹا ہے میرا نبی بہت سونا ہے میرا نبی بہت سونا ہے تے میلاد ہوئی جانا ٹھیک ہے جی پھر اس تو بعد تساں دی جتنی بساط ہے جتنی تساں کول طاقت ہے سرکار نیتاں تو واقف ہے جڑے جڑے دوست خلوص نیت نال میلاد دیاں محفلاں سجانے یقیناً و قبولیت ہے اور سرکار قبول نہ کرن توفیق ہی نہیں ہونی ٹھیک ہے جی مرزا غالب صاحب جی میں گزارش کرتا تساں وی تشریف لے آؤ مرزا غالب صاحب اس محفل کی زینت ہے جی مرزا غالب صاحب بسم اللہ تشریف لے جی ساڑے محترم عدنان صاحب جی اس محفل وچ موجود ہے عدنان دانی چودھری عدنان دانی فخر پڈھانا چودھری علی اصغر صاحب نے عزیز میں ملتوی سا کہ تساں وی اس سٹیج نی زینت بنو جی دسو میں میلاد دے حوالے نال ہی گل کرنا سا پیا تے اس نیت نال کہ اے جڑی روایت میں بیان کرن لگا اے سرکار نال میلاد ہوئی ہے ٹھیک ہے جی ہن توجہ تساں کرنی ہے تساں جڑی گل کیتی ہے جڑی نعت پڑھی ہے حاکم نے کہ اس آخیا جہاں مول نہیں کوئی نہیں انہوں لے کے آئی اور بہت سونی نعت ہے پوری دنیا سننی ہے حضرت مائی حلیمہ دائی نہیں آخر مائی بے شمار واری بندیاں کی تکیا وہ دائی آکھی جانے دائی نہیں مائی حضرت مائی حلیمہ سادیا جدو مکے پاک نے اندر آئی ہیں بچے کنے واسطے ہو سارے دوست اہل علم بیٹھے ہو اس جدو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دنیا پر آمد ہوئی ہے نا اس سال رب تعالیٰ نے اپنے نبی نے میلاد نی خوشی نے اندر کسی بھی عورت کی بیٹی نہیں دیتی بلکہ بیٹے ہی عطا دیتے یعنی رب نے اے فیصلہ کیتا ہے کہ کوئی عورت اے نہ آکھے کہ آمنا نے گھر تے بیٹا ہویا سارے گھر بیٹی ہوئی گی رب نے اپنے محبوب نی خاطر ہر ماں کی بیٹا ہی عطا کیتا فاد میں جڑی گل بنا نا 1 کروڑ روپیہ دی نہیں لبنے کیا اشارے کرنے انہاں دا آ جاؤ بھائی توجہ نال سنیا جی انہاں دائیاں نے وچ او جڑیاں باقی دائیاں سیاں او کٹھیاں ہیاں مائی علی مانی جڑی ڈاچی آ تساں سننے او کمزور ہے لاغر ہے باقی جڑیاں ہیاں او جلدی پہنچی گیا انہوں نے ڈاچیاں اونٹ جڑے او تیز سن او امیر کرانے بچے کی نہیں گئیاں اور اس بچے کی چھوڑی گئیاں او لا علم سیا انہوں کی نہیں سی پتا انہوں دائیاں نے اندر ہی ایک دائی ایسی سی جس نہ نہ ہے فروا انہوں دائیاں نے بھی ایک ایسی دائی ہے جس نہ نہ ہے فروا اور او رشتہ دار ہے حضرت مائی علیمہ سادیاں نے اس سائی گراہ نہیں ہے اس سائی پنڈ نہیں ہے اس سائی علاقے نہیں ہے ہوں پہلے کی نکاح چلیا گئی ہیں بچے مائی علیمہ آخر پر آئے انہوں کی دو جاننا والی ملیا سرکار کی گنی کہ وہ بھی کار چلے گئے رستے جو معاملات ہوئے تساں سارے سنیا کہ ڈاچی جڑی ہے وہ تگڑی ہوئے گی ڈاچی نہیں رفتار بھی تیز ہوئے گی وجہ ایسی کہ سرکار نہ جسمی اتر موجود سی اپر اس تو بعد ہی ہویا کہ دائیاں ساریاں اپنے اپنے طرح چلیا گیا مائی علیمہ حضور کی اپنے گھر رکھیا شان پہی ہے تو مائی علیمہ نے آکھیا ذرا راؤنڈ لا چکر لا انہاں دائیاں نے گھر جا جنہ باقی بچے آدھے تے او جانیاں فروا نے گھر جانیاں اس چنگے امیر کرانا با
بچہ ہندا سی جائی گا جس طرح گل کیتی میں اپنے انداز وچ گل کرنا کہ انہاں اوتھے جائی گا نا مائی علی ماں نے دروازے تو ڈیڈی تو اندر ہوئے ہوسن آکھیا اسی ہاں بھائی کے حال ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہو کس طرح رہی ہو سنیا کوئی بچہ ہندا ہے تے جے تو فروا نے اگوں جواب دتا نا فریا آکھیا فروا آکھیا کہ بالکل بالکل ساریاں کی بڑے سونے بچے ملے تے کیا پوچھنی ہے مائی علیمہ کیا پوچھنی ہے جڑا بچہ میں آندا نا پھر تو تکے دے تو کی پتہ لگا کیا ڈا سونا ہے ہن توجہ نا آخری کس کی ہے مائی علیمہ کی جس ویلے اوتھے سرکار نے جس حسن تکیا ہوا ہے پھر اس کی دنیا نہ اور کیڑا حسن پسند ہے او جڑی مائی علیمہ سادیا نزدیک ہوئی تھا اتنی تعریف کی تھی فروا کہ آپ نے بیڑے نہ دل نہ کرے آکھن کے میں اس بچے کی چیک کرا تکا کتنا سونا ہے بچہ ہن کیا آیا جی انہیں چاہ پانی جو بھی پوچھیا سی اس بعد پھر اما سادیا نے آکھیا فروا ذرا میں کی بچہ چیک کرائے نا میں تکنا چڑھیا دیدار کرائے نا تکا کتنا سونا ہے تو بڑی تعریف کی تھی ہے غور کرے ہے ہن اما سادیا قریب جانیا اس بچے نے پر پلہ پیا فروا آخری بہت سونا ہے بہت سونا ہے بہت سونا ہے توجہ کرے حضرت مائی علیمہ نزدیک جانیا نا اس طرح کپڑا جانیا پلہ جانیا نا فروا نا خیال ہے کہ آکسی ہو ہو اس نے نالا نہ سونا ہے کوئی توجہ اور مائی علیمہ جس نے اکھا وچ دو جان نے سردار نا نور سمایا ہوئے اس نے جدو پلہ چایا نا اور جدو اس بچے نا چہرہ تکیا نا آئیے چایا نا اس طرح تکیتا کیا اس طرح کیتا بولیا نہیں فروا کی غصہ چڑھ گیا فروا کی غصہ چڑھ گیا آکھیا کیا گل ہے آکھیا بس ٹھیک ہے مائی علیمہ نے آکھیا ٹھیک ہے جنے بہت سونا انہاں آکھیا ٹھیک ہے اتھو مائی علیمہ اٹھیاں تے گھر آ گیا ہن فروا پیچھے پکا پروگرام بنایا بلال فروا نے پورا پروگرام بنایا میں ہن جلسا چیلا جا سٹیا نا پر چادر چادر کی تھی ذہن بنایا پہ ہن میں جلسا ہن جڑا علیمہ بچہ آندا نا میں اس نے بھی پلہ چاہ سا اس کی بھی تک سا تو میں آکھ سا آہا توجہ مزہ دیسی گل جلے فروا ٹوریاں نہ کروں بیٹی پر پہنچیاں دروازہ کھڑکایا اندر آ گئیاں ہاں جی کیا حال ہے ٹھیک ہو اور میں آکھیا میں بھی جلا تو سالنا بچہ آندا اس کی بھی تکا تعلیم دسے نو کتھا ہی بچہ آپ نے فرمایا صبر کر دس گیا جدو نزدیک گئی نا فروا اور فروا نا پکا ذہن ہے پکا ذہن ہے میں کپڑا جا ساتھ میں آکھ سا آہا لیکن اے اس وقت تک سی جب تک اس تکیا نہیں سی اور جس لئے نزدیک جانی نا خیال یہ ہے کہ میں کلا سا لیکن جدو یہ پلہ چانی نا پلہ چانے نالی اس نے اکھیاں اٹھے ساکت ہو جانا تب بجائے ایک الہنے نے آہاں آہنی سبحان اللہ آہنی سبحان اللہ علی ماں ہیا جا بچہ تا پورے جگہ چنی تکیا اتنا سوڑا بچہ آقا تیرے درجات سبحان اللہ آقا تیرے درجات سبحان اللہ تیری ذات صفات سبحان اللہ تیری جگ تے کوئی مثال نہیں ہے اصل کسے نو ہے کمال نہیں ہے بالغل اولا بے کمال ہے تیری آمد تو دور اندھیرا ہویا گئی رات تے آن سویرا ہویا خاص رب دائے احسان ہویا تیری چمک تو روشن جہان ہویا کشفات تو جا پہ جمالے تیری صورت تے صورت قرآن دیئے تیری گل تے گل رحمان دیئے تیری صورت تے صورت قرآن دیئے حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے حق القصہ نے پوچھیا کہ دسو حضور نے اوصاف کیسے حضور کیا جی آپ نے فرمایا کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا جو کچھ قرآن نے اندر لکھیا اس نے عملی تفسیر سرکار نے ذات اقدس ہے تیری صورت تے صورت
قرآن دی اے تیری گل تے گل رحمان دی اے تیری عظمت اللہ زوال عظمت تے موجود ہے ہر کمال خصلت حسنت جمیو خصال ہی عرشی عرشی فرشی تے ہے تیرا ملازم پڑھنا تیرے تے ہے سلام لازم تیری مدہ جے رب رحمان آکے لازم ہے کہ پھر انسان آکے یا عمر صلو علی آلی مہربانی جناب بہت شکریہ ہن میں اس نال ہی اختتام کرسا اور مہمانا کی بھی آکھسا کہ ٹائم کافی گزر چکیا تو سا اپنی مخصوص نشستہ پر تشریف رکھو اور شیر خان حضرات اپنا ٹائم کنسا مہربانی جناب بہت شکریہ بڑی نواز ہے سارے کچھ موجود مہمان اس محفل زینت بھانڈے پہ چند لمحے تو بعد جناب چودھری اسکر صاحب فخر پڈانا جناب چودھری خاور گجر صاحب فخر پڈانا اور انہوں نے ہمراہ جناب راجہ سفتر صاحب انشاءاللہ اس محفل چند لمحے تو بعد او آسن جی سونا کی بھی ویلکم آکساں خوش آمدید جی آئے نوں اور میں مائک حوالہ کرساں جناب راجہ موسم صاحب نے لیکن مائک حوالہ کرنے تو پہلے میں تکنا چاہنا کہ تساں جڑے دوست جاگنے بیٹھے ہو اس نعرے نہ ثواب بھی ان ہستیاں واسطے جنہاں نے برسی ہے توجہ ہے تساں نے محبت نال پیار نال بولنا ہوئی ہے جڑا نہ بول سی میں بلائی نہیں کسے پیار نال محبت نال جذبے نال بولنا نعرہ تکبیر کیا بات ہے کیا بات اس طرح نہ بولو جس طرح اللہ نہ روٹے ہو اس طرح بولو جتنی اسنیا نعمتاں کھانے ہو جتنی جتنی تساں پر عطا ہے اس طرح بولو پکار اے کرنی ہے کہ اللہ اکبر ایک لاکھ چوبی ہزار پیغمبر آئے اس نعرے کی بلند کرنے واسطے نعرہ تکبیر سنا بولے سنا بولے لیکن چکی چکی بول رہے ہو اللہ یہ جڑے پانچ سات جڑے گنے کرتے اے نہیں بولے بہتر کرسیاں لے پھر لے جلے لیکن یہ نہیں بولے اور یہ بھی بول سن پیار نہ نعرہ تکبیر لیکن ہوں تو سات سو پرچیاں لے نہیں بولے انہوں نے کوئی غلطی نہیں ہو پیسے گھنے کے کوئی ایسی ٹینشن نہیں بول سن یہ بھی بول سن بول سن کوشش یہ ہے کہ سارے بولن محبت نال بولن پیار نال بولن عقیدت نال بولن جدہ سو محبت نال بولنا ہے میں مانے خصوصی بھی بول سن میزبان بھی بول سن کڑے صدار والے بھی بول سن شیر خان بھی بول سن میں بھی بول سن سامنے والے ماڑے بھرا بزرگ دوست بچے بھی بول سن اساں دسنا چاہنے ہیں کہ اتھے میلاد ہونا ہے اساں اس محلے نے اندر ایک گل دسنا چاہنے ہیں اتھے کوئی اوایات گل نہیں ہے بلکہ اتھے پیار محبت اور سرکار نہ میلاد ہونا ہوا سرکار نے نعرے لائے جا رہے محبت نال نعرہ تکبیر پون سونا بولے ہو ایک باری پھر اس جذبے نال بولنا ہے نعرہ تکبیر اور ہن دوے ہاتھ شائق ہے بارگاہ رسالت دی حاضری پیش کرنی ہے اپنی غلامی نہ عملی اظہار کرنا ہے بزرگ جڑے اسی سالا لے انہاں کی چھوٹ حاصل ہونی لیکن جوان بندہ ہاتھ نہ چاہے تے ایک باری سوچ ضرور رکھنی کیا وجہ ہے کیا پریشانی ہے لہذا پیار نال بولنا ہے محبت نال بولنا ہے نعرہ رسالت دوے ہاتھ چاہیے دوے ہاتھ چاہیے نعرہ رسالت قربان جا بس جس جس دوست نے اپنے نبی دی غلامی نے اندر ہاتھ چاہے میری یہ دعا ہے سرکار مدینہ اپنے در اقدس سفر بلان جڑا جڑا جانا چاہنا جڑا جڑا جانا چاہنا ہاتھ کھڑے کرو مدینہ شریف جانا چاہنا کیمرے اللہ تو نہ گئے پیچھے کرے اللہ اب وہ دس میں ہاتھ اٹھائے ایسی یہ تاکہ نہ سرکار نہیں محبت ہی جات چاہے دوستا یہ مارے مارے نہیں چاہے یہ سرکار نہیں غلامی جات چاہے اس صدری کے لال کھپے پاس ہے پھیری کہ دوے ہاتھ چاہی کا جی دوے ہاتھ چاہی کا بارگاہ رسالت کی حاضری پیش کر رہی ہے نعرہ رسالت قربان جا قربان جا بہت مہربانی بہت شکریہ جنہ جنہ دوستان آج چاہیے گئے نعرے نہ جواب دیتا ہوں او نعرہ
جڑا نعرہ میرا ایک خیال ہے کدا مردے پر بھی لانا مردہ بھی اٹھی کے بہی رہنا پر مردہ او وہ مومن مننے والا ہے تے اساں تے جینے جھگڑے بیٹھے ہیں اللہ سارے کی سلامت رکھے پھر نعرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا فرمان اقدس ہے مفہوم ہے علی کل ایمان ہے علی کل ایمان ہے اور کل ایمان نا نارا اپنی پہچان نا نارا بھائی جی سارے موزل میں مان بس ایک لمحے تک پہنچنے پھر کیا برسا کی مائک دے ساتھ وہ چودری اس کے صاحب آگے تو نگی اور کل ایمان نا نارا اپنی پہچان نا نارا بس محبت نا اظہار کرنا ہے محبت نا اظہار جڑا ہے او یقیناً قبول ہونا ہے کوئی زبان خاموش نہ رہے جڑا اس نعرے کی لانا ہے اس کی آہنے مومن تا جڑا اے نعرہ نہیں بلند کرنا اس کی آہنے کلا گھنگا بہرا دھورا چلا بیمار پریشان تا یا پھر منکر تا میرا ایمان ہے منکر کوئی نہیں تھے اتنے سارے سرکار نے چانا لے لہذا جڑا جڑا گھن سی او تا اظہار کر سی کہ واقعی سرکار نال عقیدت رکھنا تا جڑا نہ بول سی نال علی کرسی علی ایک پتہ لگ جانا یہ نہیں بولے آئے اللہ خیر کرے یہ اونا جود نہیں جی دوستا اے سارے موزد مہمان ہے جی اس محفل زینت بھانڈے چند لمحے تو بعد راجہ فیصل صاحب سردار ضمیر صاحب عرف منا ساگری جناب چودھری فرق صاحب جناب نوید کیانی صاحب جناب فیصل کیانی صاحب اسا تمام دوستان کی ویلکم آکھا جی او ساری محفل دی زینت بننے جدھر سو گل نعرہ نہیں ہونی سی اور نعرہ لانا ہے تے گج بج کے لانا ہے کس طرح لانا ہے محبت نال لانا ہے تے نعرے نہیں آواز جڑی ہے اندروں تے دلوں کڈنی ہے کوئی زبان خاموش نہ رہ سی پانچ نعرے پانچ تانی نوید پانچ نعرے پانچ تانی پانچ نعرے پانچ تانی جڑے جڑے بھول سڑنا انہاں کی چاہی نہ مارے لپس ہے توجہ کر پانچ نعرے پانچ تانی پانچ نعرے پانچ تانی سوا لکھ نعرے دل خوش ہو گیا اور انشاءاللہ جڑی جھوکے نی تھکاوٹ ہے نا راج موسم کی انشاءاللہ وہ بھی لیسی جی دوستو اساں نے مہمان کھلتے بار میں چڑھا کے وچ پھر اساں وقفہ نہ کریے شیرخانی شروع کروائیے ساگری تو ساڑے مہمان جڑے جی انہاں کی ویلکم آخنے اور چودھری علی اصغر صاحب فخر پڈانا ویلکم خوش آمدید جی آئے نا جی تسا اس محفل زینت میں اپنی طرف ہوں ضیافت صاحب ساد فاد اور تمام احباب نی طرف ہوں شیراز صاحب نی طرف ہوں تمام مہمانہ کی ویلکم آخنے خوش آمدید جی آئے نا صدا بہار کلیامی گروپ ویلکم خوش آمدید جی آئے نا جناب راجہ فیصل صاحب توپ میرا جناب سردار ضمیر عرف منا ویلکم خوش آمدید جی آئے نا جناب چودھری فرق صاحب مولا بیس جناب فیصل کیانی صاحب چھوٹا میرا جناب نوید کیانی صاحب چھوٹا میرا اور میں گزارش کرسا تو سب بالکل سٹیج میں کے آ جاؤ جناب منا صاحب اور جتنے مہمان ہیں جی سٹیج میں سامنے آؤ تاکہ کیمرے بھی آخری اندر یہ منظر محفوظ ہو جائے ویلکم خوش آمدید جی آنو جناب راجہ فیصل ٹوک میرا سردار ضمیر عرف منا ساگری جناب چودھری فرق صاحب مولا بیس فیصل کیانی صاحب چھوٹا میرا اور نوید کیانی صاحب چھوٹا میرا ویلکم خوش آمدید جی آنو بسم اللہ میں اپنی طرف انتظامیہ کی طرف خوش آمدید آخنا جی ویلکم جی آئے بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے میری طرفوں اور میری پوری ٹیم نے طرفوں اور میرے محترم بڑے بھائی راجہ موسم صاحب نے طرفوں سارے دوستوں پر کی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بدل سلام دوستو اج نے تقریب صحیح سالانہ برسی
محترم صوفی امجد صاحب استاد رحمان صاحب دوائی اللہ پاک انہاں کے جوارِ رحمت دی جگہ عطا کرن انہاں نے سلانے برسی نے سلسلے جسم تو سارے پر حاضر ہوئے ہیں پر میرے دوستو اے جڑا مہینہ اگر میرے محترم شمع پٹھوار راجہ نصار یاور صاحب سنگ دس چکے کہ سرکار نے آمد نہ مہینہ میری طرفوں سارے دوستاں بران کی جشن عید میلاد النبی بہت بہت مبارک ہوں اج نے غلام نے خصوصی چاہت میرا بھائی جناب سعد بن امجد فاد امجد صاحب ضیافت علی صاحب اور جتنے بھی بھائی نال شامل ہوئے انہوں نے کوششاں کاشتاں نال ہوئی ساری بزمی تشریف رکھنے جناب راجہ سعادت صاحب مرزا علی صاحب اور سلام سنی صاحب راجہ جبران کیانی نقاش کیانی ولید کیانی سرفراز پٹواری صاحب راجہ رضوان پٹواری راجہ مدثر صاحب چودھری اجاد گجر ٹھگدار گلستان صاحب مرزا غالب صاحب راجہ فاروق صاحب پٹی اروم صاحب پٹی شویق صاحب عامر پٹی صاحب چودھری شانی پٹی صاحب اور جتنے بھی اور بھائی انہیں سارے کی بھلکم خوش آمدید بالخصوص میرے محترم بھائی جناب سردار ضمیر منا ساگری نال تعلق فیصل کیانی صاحب چھوٹے میرے نال تعلق راجہ فیصل ٹوک میرا آل صدا بار کلیامی گروپ یہ سارے بھائی ساری بزم چاہے انہیں کی ویلکم خوش آمدید اور میرے بھائی جناب شاہد کیانی صاحب ممیام نال تعلق چودھری اجرم ممیام نال تعلق راجہ ریاض ممیام نال تعلق راجہ اسرار محمد محسن رضا پٹی نصیر پٹی پنجاب پولیس انہیں سارے سربان کی ویلکم خوش آمدید میرا بھائی جناب چودھری عدنان دانی اور چند لمحے بعد میرے محترم جناب چودھری علی اصغر فخر بڈانا چودھری خاور صاحب راجہ سبزا صاحب ساری محفل نے روئے رواں حسن ہوں جتنے برا بیٹھے ہو سارے ایک بار تاجدار انبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سرکار نہ کلمہ یاد کرو تاکہ بزم نہ آغاز کیتا جائے کیونکہ ٹائم کافی ہو چکیا ایک بار سارے برا کلمہ پاک نہ ذکر کرو تاکہ محفل نہ آغاز کیتا جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوستو سارے معزز مہمان بالکل پنڈال نے قریب پہنچے میں ویلکم آکسا ہر دل عزیز شخصیت علاقہ گجر خان پڈاڑا ممتاز سیاسی سماجی شخصیت تاریخی پروگرام کروان والی شخصیت اور میں سمجھنا یہ پٹواری ادب جڑا ایسے دوست جڑے انہیں واسطے نعمت کٹ نہیں ہیں جے اے دوست انہیں محفلہ کی رونق بخشنے اور میری مراد سارے بھائی سارے محسن بڑے بھائی ہر دل عزیز شخصیت فخر پڈھاڑا چودھری علی اصغر صاحب انہوں نے امرا چودھری خاور صاحب فخر پڈھاڑا اور اس محفل کی زینت بننے پہ میرے چھوٹے بھائی میرے دل نے بہت قریب اور تھوڑی جی عمر نے اندر رب تعالیٰ نے بڑی عزت تو نوازیا میری مراد راجہ صفدر کیانی ممتاز سیاسی سماجی کاروباری شخصیت ویلکم خوش آمدید جی آنو جناب راجہ صفدر کیانی ویلکم جی خوش آمدید جی آنو اے میرے دل نے پکار ہے اے نہ میں کسے آخرے پر پکارنا تا نہ میں کسے کی دسنے ماریا پکارنا میری مراد چودھری علی اصغر صاحب فخر پڈھاڑا اور چودھری خاور صاحب فخر پڈھاڑا اور میرے چھوٹے بھائی جناب راجہ صفدر کیانی سیاسی سماجی شخصیت کاروباری شخصیت ویلکم خوش آمدید میں جی آیا تو آکسا جی اس وجہ تو کہ اے لوگ ساریاں انہا محفلہ نی زینت ہونے محفلہ کی زینت بخشنے ویلکم جی راجہ صفدر کیانی صاحب ویلکم جی بسم اللہ جو صاحب تو سا اتھا ہی رکھو بسم اللہ دوستو اس کی آنے محبت ایکسیڈنٹ بھی ہویا پوزیشن بھی تو سا تک سکنے ہو چلنے تو بھی مجبور ہے لیکن آج دوستانی دعوت پر
اے دوست اس کلر سیدہ نے مقام پر گلیاں نہ سفر کری جناب صفدر کیانی صاحب ویلکم خوش آمدید جی آیا نو جی میں اپنی طرف انتظامیہ نے طرف خوش آمدید آکسان جی جی آیا نو میرے پائی میرے محسن چل سب بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ میرے پائی علی اصغر صاحب پڈانا تو اتنی بیماری نے اندر اتنی مجبوری نے اندر اس محفل لئی زینت بنے تے میں انہاں واسطے ایک گل ضرور کرنا چاہنا اور میرا چھوٹا بھائی راجہ صفدر کیانی دوستو تھوڑی جی عمر نے اندر رب تعالی نے بڑی عزت تو نوازا اس دوست کی اور میں سمجھنا کہ جس بندے کی رب تعالی عزت عطا کرنا اس نے عزت نہ کرنا یہ بخیلی نے اندر آنا اسا سارے واسطے یہ قابل فخر ہے قابل احترام ہے اس محفل لئی زینت بنے اور انہاں واسطے میں اپنی طرفوں اور چودھری اصغر صاحب کی طرفوں بلال کی طرفوں فاد صاحب کی طرفوں تمام اہل خانہ کی طرفوں ایک شعر میں ضرور پڑھسا کہ خاطر یار دلدار پیاریاں دی خاطر یار دلدار پیاریاں دی اکھی راہ وچھانیاں جاننے خاطر یار دلدار پیاریاں دی اکھی راہ وچھانیاں جاننے ہاں ساڈی کسے نے یارو کی ریس کرنی اسا محفل لانی ہاں جاننے ہاں او وے دشمن تے دشمن دی اکھ اندر چلو صاحب تو سنا چھنا ہی کافی او وے دشمن تے دشمن دی اکھ اندر اسا اکھیاں پانیاں جاننے ہاں او ساڈی نسل یاور وفا والی یعنی جی ساڈی نسل یاور وفا والی اسا توڑ نہیں پانی جاننے ہاں بہت شکریہ بڑی مہربانی تساں اس محفل لئی زینت بنے ہو اپنی مخصوص نشست پر تشریف رکھو ویلکم خوش آمدید بسم اللہ چوہ صاحب جی ہن دوستو بلا تاخیر محفل شریف ہوگی
جی میرے واجبل قدر بزرگ اور یوسف میرے طرفوں اور ساری ٹیم کی طرفوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد السلام دوستو میں فلے الادو وکیل دوں میرے بھائی راجہ نثار جاور صاحب نے سنگ دسیا اور چھوٹی عزیز خان برال بھی دسیا جتنے بھی دوست اس وقت میں موجود ہو سارے کہ میں اپنی طرف اور انتظامیہ طرف ویلکم آخرا آج کا پروگرام سالانہ برسنی حوالے نال امجد پرویز اور استاد رحمان انہیں سالانہ برسنی حوالے نال آج کا پروگرام طے کیا گیا اور اساں تساں دی خدمت میں حاضر ہوئے ہاں کوشش کرساں کہ جڑا ساڈے کول ٹائم ہے ان شاء اللہ اساں کوشش کرساں کہ جتنے بھی برات اساں دور دراز تو آئے ہو ہر لحاظ نال تساں کی محسوس کراں جتنے بھی دوست ساری بزم میں جائے ہو سارا کہ میں اپنی طرف اور زمین کا سکتر فگر کا مہا جیو سورا ہے
ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਰਾਜਾ ਦਬਰਾਨ ਗਿਆਨੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ مولا مولا كل دات نكاح نہیں
بھائی میرے مالک اللہ پالا رہا ہے وعدہ اللہ شریف ہے جو جانا ہے گھر سکنا ہے بھائی لدا تنکا او میرے مولا مولا لدا تنکا نہیں حکم بغیر تیرے آواز اڑی We'll be right back.
سلام تو بعد اور جس میں میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ سرکار نے شہادت چندن گلا دیوانہ نا خیال سے سارے سبق میں نظر بالخصوص میرے بھائی سردار ضمیر منا صاحب فاصل گیانی صاحب راجہ فاصل صاحب تو میرے نال تعلق راجہ جواد صاحب راجہ سمیل صاحب میرے محترم چودھری علی اصغر صاحب راجہ صدر صاحب چودھری خاور صاحب چودھری عدنان دانی اور میرے محترم جناب شاہد گیانی صاحب راجہ موسم صاحب کینہ صاحبانہ نگر اور بالخصوص میرے بھائی چودھری جمیل صاحب مدرن تعلق آل مقیم سلالہ ایمان چودھری عظم صاحب راجہ ریاض صاحب راجہ اسرار صاحب محمد محسن رضا پٹی نصیر پٹی پنجاب پولیس نا تعلق کینہ صاحبانہ نگر فان امجد صاحب امجد بلال صاحب انعام پٹی اور جتنے بھی انتظامیہ نے بھائی ہے انہا سارے صاحبانہ بھی یاد کی دیا ماں میرے بھائی گرام محمد ساکب صاحب باجہ سیر صاحب عابد تبریز صاحب شوکت علی اشرف بلال پٹی انعام پٹی صاحب ساکب اس پہولا مرزا غالب صاحب انہیں نظر صدا ہونے کی صلاح جگہ Thank you.
اجمل دلیانا تلم بلکر جا دلیانا تلم ترہوز پر ٹیک اللہ سائنہ نا چلا این سمانہ نظر والا گلوا ایک دو چار بول تیرے روزے تے آوا اور دیگر جڑے آل کرامی گروپ پر دوست آئے انہوں نے نظر
اور میرے حد المحترم میرے بھائی جناب بچاری اسکر صاحب فخر بڑانا اور میرے بھائی راجہ سلطر صاحب انہوں نے بھی خصوصی نظر چند بول بس سنے اور میرے بھائی حسین نوشہی اشتركوا
بڑے چنان اور ایسا پیشی تھی ایک ناظرہ دو چار بول سزا بانا نظر بالخصوص صدا بار کلیانی گروپ میرے بھائی سردار زاہد مونا صاحب فیصل کیانی چھوٹا میرا راجہ فیصل صاحب راجہ سمیل صاحب راجہ جواد صاحب سزا بانا نظر محترم چودری علی اسگر صاحب فخر پٹھانا راجہ سردار صاحب چودری خاور گجر صاحب جنہ سبانہ نظر چودری عدنان دانی فخر جیلم نال تلق میرے بھائی شاید گینی صاحب موسم پٹی صاحب راجہ ریاض صاحب جنہ سبانہ نظر میرے دوستو مجھے رنات میں تو چار بول بولن لگا ہے نا مڑا نا تو میں بسانا نا اس سرکار نے ختم نبوت نگال ہے تم مزا تو ہوں ایسی نال دوسرا میں ساتھ دیسو کیونکہ سرکار نہ مہینہ ملا دینا میرے نبی باپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آمدی کہ جنہ نے آمد تو کلب ہر پاس ہے اندھیرا ہی اندھیرا سا آپ آئے ہر پاس ہے اجالا اجالا ہو گیا ساری زبان اتنی سخت نہیں تو سرکار نے اقبال نے بھی تعریف کر چکا بطور حاضری دو چار بول اے بلغ لولاد کمال شفاعت تو جاب جمال ہی ہر سنا جمیع صالحی صلو علیہ وآلہ ایک نادر رجال بول جسے سبانہ نے نظر سارے ہاتھ بلند کرنا سمجھ بھائی تو سن کے بنا بھی ذرا بچھا مارنا تا پتہ لگا ہے کہیں کہ ریاض بلا کے تھا آواز آئی او لبائی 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 کیا رسول اللہ لبائی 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 کیا رسول اللہ لبائی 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 کیا رسول اللہ لبائی
شام شبانا نظر اس بعد مجید جی انشاءاللہ شیر میں جس کا لواز سون راجہ صدر صاحب محترم جوی رئیس گر صاحب میرا شبانا نظر من أي مرشد جنون كوشش کرنا جس وقت نظر آنی جاد ہے تیواز کی دیا تھا مرشد دے در واضح اگے وہ موکر آئیے
ਜੀ ਤੋਂ ਅਥਰਵਾਨਾ ਨਗਰ ਯਾਰ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਯੂਕੇ ਨਾਲ ਦੌੜਾ ਲਾਈਦਾ ਏ ਮੌਸਮ ਵੀ ਤੱਤਾ ਠੰਡਾ ਹੋਣਾ ਦੇਣਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖਣ ਚੌਧਰੀ ਅਸਲਾਮ ਸਾਹਿਬ ਅਕੀਲਾ ਮਨ ਮੁਗਲ ਅਦੀਲਾ ਮਨ ਮੁਗਲ ਸਰਜਲੀਲ ਅਹਿਮਦ ਮੁਗਲ ਅਲਬਰਾਬ ਪਠਾਨ ਗਰੁੱਪ ਮਲਕ ਜਨੈਦ ਅਜਮਲ ਦਰਿਆਲਾ ਤਲਕ ਪਰਦਾ ਬਿਲ ਮਲਕ ਅਮਲਾ ਦਰਿਆਲਾ ਤਲਕ ਬਗਦਾ ਪੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਸਭਾ ਨਾਲ ਨਗਰ اور خصوصاً بالخصوص سارے بھائی چودھری علی دتہ صاحب
شیڈی موٹر در بھی انہوں نے بھی خصوصی چاہتا ہے اور میرے بھائی چودری مقصود صاحب فخر بوٹھی اور میرے بھائی چودری حفیظ صاحب آل مقیم جرمنی اور میرے بھائی چودری امین صاحب چودری الدتا صاحب رویل جن صاحب اور بالخصوص میرے بھائی شہزادہ بٹوار تارک کمڈر صاحب میرے بھائی مسعود شاہ صاحب اور راجہ عمران صاحب راجہ ملک اشرف صاحب راجہ اشتیاق صاحب آل پی کے کلچرل گروپ نمبر ون جو کہ نوانی خصوصی نظر کا میں جنگل اور بالخصوص بالخصوص سید آکل حسین شاہ صاحب نٹر رتن کے حال مقیم جو کے اور سید کمتار شاہ صاحب نٹر رتن کے حال مقیم جو کے اور سر جیل احمد چودری ارسلان سنی ملک جنید دبیار ملک امزا اور نواز بٹی کلر ان افغانی خصوصی محبت چندل اس سب زیادہ کے بسم اللہ بابر اللہ Thank you.
استاذ عبد صاحب اور استاذ رحمان صاحب جی ان اسٹیج تے بیٹھے سن بس اے مالک نے فیصلے پیغمبر صاحب دی دسیا کہ کوئی نفس زکات الموت کہ عرضی نے موت نہ زکات چکھنا اللہ پاک نے ادعا ہے اللہ پاک اسا کی اس کار نے تیاری کر رہے ہیں دفع عطا کرنا میرے دوستو اے زندگی چند دن نہ ویلا ہے او کسے شاعر لکھیا تھا کہ آتے ہوئے الا ہوئی جاتے ہوئے نواز اتنے قلیل وقت میں آئے اور چلے گئے یہ دنیا چند دن میلا ہے بالخصوص میں شیر نظر کرنا جناب فاد امجد ساد امجد ضیافت علی انہیں سے والا نظر شیر جناب انور سیرا قریشی سرکار نا آج فرمانے نے راہ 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 See you.
چند شرط افغانی کے نمال پیش کرنا ہے ہم امجد پرویز صاحب اور استاد رحمان مرحوم انہوں کی یاد کرنے آیا خصوصی نظر بابا اشرف صاحب اور صوبیدار ارشد صاحب انہیں نظر کرنا ہے شیر چودری سجاد رضا اور میرے بھائی زین نوشائی صاحب اور قمر نوشائی اور خصوصاً سارے بھائی چودری خلیل صاحب آل مکیم جوکے اور میرے بھائی جناب صغیر کیانی صاحب اٹلی ویس کیام بذیر انہیں خصوصی نظر کرنا ہے شیر واقعہ مات ہے پچھڑا کجھ صدا سے گرد ہی بدل گئی ایک شخص سارے شہر کو پیرا کر گیا تو واقعہ مات لکھا شیر سردار فرمانے آنے صاحب صاحب نا بڑا پیار اور محبت سی سر بھائی امجد صاحب نا انہوں نے بڑے خوبصورت چند شیر لکھے ہوئے واقعہ بہت ہے انہوں نے یاد ہے انہوں نے لکھا ہے شیر بڑا خوبصورت شیر ہے سردار فرمانے والے
بھائی میرے بہت اچھے دوست جناب زین نوشائی صاحب اور قبر نوشائی ڈیرا خرسان میں لگا ہے اور شیر مرحوم مقبول امجد پرویز اور استاد رحمان صاحب نے یاد بھی ماجد صاحب صاحب نے لکھا شیر سرکار فرمانے آنے ملک امزا اور نواز بٹی کلر یہ عمرانی خصوصی نظر کرنا ہے شیر صوفی امجد پرویز اور استاد رحمان مرحوم انہیں مجھا اور خصوصی نظر میرے موسم میرے بھائی بہت اچھے شیر خان جناب چودھری مجید صاحب موڑا بنی نلکل لگے انہیں خصوصی نظر کرنا ہے مرحوم مغفور زین شاہ صاحب نے والدے محترم انہوں نے بھی یاد ہے اس کا فرمایا نے
شیر واقع موت ہے اس وقت بلال چند بول سنا سی اللہ کو منگیا سی وہ دیا اللہ بھی تو پھر تو سبرانی جانی فرمیش آئی اس وقت پھر تو سبران کو جازا چاہ سا ماجد سائن صاحب نے لکھا شیر ہے سر بھائی صوفی امجد پرویز صاحب نے یادی بڑا خوبصورت خیال سرکار فرمانے آنے الله
شیر سنا پائی راجا رمیز وچوں سناسی آو جی ایک دو شیر تسا سناسی اس تو بعد پھر میں فن کرنی نحمده ونصلي على الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مہمانی دلکار عزیز ساتھیو دوستو بزرگو بھائیو السلام علیکم آج دی یہ خوبصورت تقریب ماشاءاللہ سالانہ برسی نے میرے بھائی فاد نا حکم ہویا بندہ انہاں چیز تساں دے سامنے حاضر ہویا سب تو پہلے سارے دوست دعا کرو اللہ پاک مرحوفانی مغفرت فرمائے اور درجات بلند فرمائے
اور میرے بھائی جناب خان بلال صاحب مشہور شخصیت اور اچھے شیر خان جناب راجہ مجید صاحب موڑا بندی نال تلق اور شمع پٹھوار جناب نصار یاور صاحب شیر کے سونی صورت نی پوجا نہ کر بندیا سونی صورت نی پوجا نہ کر بندیا چھوڑ صورت نو سیرت جناب والگو جا اتھے جتھے ادب اداب ملتا بوری محفلی نہ بورے احباب والگو جڑی دعا جہانا وچ تار دے وے اچھے کام دی نیت ثواب والگو مسافر دورے جہالت نی پنی کتاب چھڑ دے سچے بادشاہ نی سچی کتاب والگو مسلمانا جے تیرے اندر انسانیت دا احساس باقی مسلمانا جے تیرے اندر انسانیت دا احساس باقی ایک ستے پکھے انسان وال تک مسلمانا جے تیرے اندر انسانیت دا احساس باقی یہ ستے پکھے انسان وال تک مارے شرم دے جو نہیں منگ سکتا ایسے زندہ ضمیر انسان وال تک جس دا کوئی بھی نہیں اس نو لا سینے دردہ والیاں نی دکھی دستار وال تک لب انسانیت دا نام مسافرہ دوا رکھ جا تر جاسے جی اگلے جہان وال تک ایک شعر دی خصوصی فرمائش میرا شہزادہ بھائی راجہ شاہ مون صاحب فخر موڑا بگو آل مقیم یو اے ای شعر کے دنیا داراں دی مننا تے پھر کدوں دنیا داراں دی مننا تے پھر کدوں محبت عشق والا پر جادن دا دودھ کالا کوئی آنکھیں میں کی کریے علم بھی باز باز ہوں دا دسو چپ میں رہن دا تے کی ہویا میرے اندر ہر دم بجدا ساز ہوں دا اور میری چپ نو لوکی غرور کے اندے سرور بولا تے یار نراز ہوں دا سرور بولا تے یار نراز ہوں دا یمین بھٹ صاحب اللہ پاک اس دوست کی سلامت رکھے اللہ پاک انہوں نے والد صاحب نے بھی مغفرت فرمائے بھائی نہیں فرمائے سی ایک شعر نہیں اور انہوں نے علاقہ یمین بھٹ صاحب فخرے ٹوک صابری شعر کے چھوڑ کے مینوں ہم درد میرے چھوڑ کے مینوں ہم درد میرے واللہ کوئی نہیں سنتا ہی درد میرے ارباب بھائی چھوڑ کے مینوں ہم درد میرے واللہ کوئی نہیں سنتا ہی درد میرے یار میرا بھی منہ اج موڑی گیا مینوں پاگل دیوانہ کر چھوڑی گیا میرے نال بھی بے وفائی ہو گئی تک چمارے اس منہ برتائی کیتا سارا شہر اس سنگی بنائی کیتا بندے بندے دا لسنا یارانا آج کل جین دیندا نے مینوں زمانہ آج کل دشمن کل آج میری خدائی ہو گئی اکو گل بس مینو پریشان کرنی میری آنکھیاں دے اترو رواں کرنی نہ سی میرے بغیر اور رہی سکنا نہ سی درد فراغ نہ سہی سکنا پھر کیوں لمبی جدائی پہ گئی کدے اجر نی ڈونگی رات اندر کدی لگی ہوئی بارش برسات اندر جیڑا چل اشارے نے آمنا سی او علی حمزہ نے درد وڈاونا سی اس دے دے لیانی پرانی ہو گئی جیڑا چل اشارے نے آمنا سی علی حمزہ نے درد وڈاونا سی اس دے لے لیانی پرانی ہو گئی فی ماللہ دوستو بہت شکریہ اللہ پاک سارے سے تو سلامتی عطا فرمائے اللہ پاک کی رنگ صدا سلامت رکھے بہت شکریہ تو دوستو
فرمشي سيسر شير میرے بھائی جناب سید عظمت حسن شاہ صاحب عالم کی بیٹلی انہیں ایک سوچی نظر کرنا ہے شیر میرے بھائی علیاس خان پلس صاحب نے لکھیا بڑا خوبصورت شیر ہے تو سرکار سنوانے آنے ہیں ولكن يجب ان يكون ترجمة
ملک سرفراز صاحب عالم کے سعودی عرب اور سارے بھائی شہزاد صاحب عالم کے دبئی انہوں نے چاہتا شیر پردیسی نے رنگ اس وقت دو چار فرمائشہ جو بھی اسکر صاحب نہیں پرسا راجے سبتے صاحب نہیں آتے سبتے صاحب رنگ جا بچا سا تو پردیسی نے دیمون شیر بنا خوبصورت لکھا موسم سائن موسم سرکار کا سرکار سمارے آنے
ملا کس تے کریے رشید آسی اصد اڑے بلے کے بج مارے گئے ایک شیر صدر یسر صاحب فقری بڑھانا اور میرے بھائی جناب راجہ صدر کیانی صاحب یعنی خصوصی نظر کرنا ہے اور میرے بھائی چودی مرسل صاحب فقری کو تھی چودی حفیظ صاحب آل میں کی گرمی اور آل پی کے کلچرل گروپ نگر رن انہیں برانی نظر کرنا ہے شیر راجہ صاحب جاور صاحب نام بلا کس پہ کر گئے رشید آسی اسا ڈاڑے پلے کے بھی جمارے گئے تو سرکار لکھنے ہونے ہیں Thank you.
نہیں جان میرے ہن میں آکھ ریا میری جانے تو بھئی اساں ڈاڈے کلے کھیبج مارے گئے ہیں ہیں جی لیکن اساں کیڑی گل کرنے ہیں شیر خصوص نظر کرنا میرے بھائی موبائل دار لائن سگیر جانی صاحب حال مگر انہوں نے چاہتا ہے چودھری اسد صاحب فخر بڈانا اور میرے بھائی راجا صدر جانی صاحب نے نظر کرنا ہے شیر کیونکہ بچے کی پتا ہونا پہ بوا بتا ماڑے نال کتنا کچھ پیار کرنا چلو یہ اس نے شرافت ابھی وہ بولنا نہیں پتا ضرور ہونا بے ماڑا لو کتنا پیار کرنا تو میں کس طرح سرکار فرمانے آنے یہ ضروری تو نہیں کہ تم ہم سے ہی محبت کرو چلو یہ ضروری تو نہیں کہ تم ہم سے ہی محبت کرو ہم سے بہتر جو ملے تم اس کا دامن تھام لو میں کس طرح صدیق سائیاں نہیں دل دو دے جائے جائے پیار کر سا کیڑی گل ہے تو جسے لائی بیٹھو جسے لائی تو وہ اتا سر جھکائی کے رہو یہ جڑا در در جا جانا ہے لگا میں یہ جنگا جی کسے نام اکی نہیں بندہ بڑی کے روے میں کامیاب ہونا تو کس طرح ضروری نہیں کہ کوئی محبت نہ اظہار کرے کہ میری تیرے نال محبت ہے رائے جی پھر گل کیڑی ہے اسا کی کیا اپنے لوگ Thank you.
داڑے کولے کھیج مار گیا تیری یاد وچ رونا زمرد تک کے لوکھا نام اج میرا دیوانہ رکھیا آخری شعر تو پھر ایک ایک بیان تو پھر تو سفرا کول زیادہ چا سکدے سب اچھا جلا راجی تیری یاد وچ رونا زمرد تک کے لوکھا نام اج میرا دیوانہ رکھیا تے تو خود لاسن بکڑی گل ہے شاید میں کام سرکار فرمانے والے کسی بھائی کوئی کسی نال کتنی کتنی محبت کرنا اس کی بہتر پتا ہونا ذرا چلو ایک لاد آ کرنا وہ انتظار نہیں کرتا تو کس طرح ابو ظہبی 330 گروپ ان صاحبانہ نجات مطابق آواز آنی
جونیئر کو ویدو جا رہی ہے منڈے کو متوجہ ہون تے محفل کرنے نہ بھی مزہ اچنا میں تھوڑا جا نے فٹ ساں بار چلو جوون جوانی نہیں صدا رہنا صدا وچ مغروری نہیں رہنا چاہیے دلو جس نال کریے پیار سورت اس تو دور کنارے نہیں رہنا چاہیے تو خیار دیتا ہی کچھ تو یاری دا حق ادا کریں یار جے کر لا کہنے سے نواز سکا میرے نال نیا تو وفا کریں یار جان مگے یار دیا اللہ قرار میں دنیا وچ نہ میں نو رسوا کریں یار او کچھ ڈر رکھیں یار برم محفوظ میرا سنگ دلا کچھ خوفے خدا کریں یار خدا کر ہے جی پیار شر کو نہیں ہے میں گلا چھڈیاں بسم اللہ میرے بھائی چودھری کمر نو شاہی چودھری زین نو شاہی چودھری ارشد سر چودھری قیام گجر تو بے ایک اگڑے رہا سائن ابرانی چادر سائن زیاد صاحب نے چیر سی تو منے آگے عاشقی ہے بہت مشکل چودھری اصل جی منے آگے عاشقی ہے بہت مشکل پر میں شوقی بھی ہے دیا سامدہ نہیں لکھا بھی چوتا جانتا جان والا ہوتا ہک دیا سارا جانتا نہیں ایتھا کوئی سوال نہیں بولتا دا او سن کسے زرگار دی دکان دا نہیں او کدو سکھا دل دے دے فیا سائیاں دے او سن ماں دا دینا دان دے نہیں تا ایک شیر خصوصی نظر میں کر رہا ہے میرے بھائی راجہ محمود ججوہ محمود ججوہ صاحب بولتے نہیں دوائیں جو کے اور مطور نلے انتلگ ہے انہیں خصوصی نظر کر رہا ہے میرے بھائی جو دی شہزاد صاحب بولتا انہیں انتلگ دڑیال نلے اور میرے بھائی راجہ نگر صاحب تکال نہ تلک ہے یہ بھی بولتا نہیں جو نہیں کیونکہ انہیں نے سوشی نظر کرنا ہے شیر اور ملک ازکار زکی صاحب بولتا نہیں کیونکہ انہیں نے سوشی نظر کرنا ہے اور چودری وکار صاحب پھر تو نہ تلک ہے یہ بھی بولتا نہیں جو نہیں انہیں نے سوشی نظر کرنا ہے برانا سارے نہ تلک جڑا ہو بولتا نہیں جو نہیں تو شیر راسم صاحب نے لکھا ہے مٹور نہ لینے مطلق کے بڑی خوبصورت گل سرکاری سے کار فرمانے آنے ہیں
Thank you.
کلب کلب شہیدہ ارشد محمود چودھری صاحب محمد فاروق دبال صاحب انہ سبانہ نظر
میں پاک نے اس بعد ایک چھ علاقے میں وہ بلاد خود ہوتا ہوں اجازت او پڑھو لا شیر واقع کر تو بلا تے اس تو بعد اسوں لے جا تے ترجمة
ٹیچر دا کہ اگر وہ بلا جائے کوشش کرنا ہے وہ کہ کب بلا ویسے تو بڑا بس ہی اور ہی جائے پر زبان سے تم نہیں کہ صاحب نے زبان بیان کرا تو سین نے تاریخ کو مجبور کیا ورنہ تاریخ کسی مسافر کی تاریخ نہیں لکھتی انہوں پاکا لوگا نے بے بہا قربانیاں دیتیا اور اپنے نانے نے دین بچایا تو شیر خدا نا دکھے سب مشورو مرو یہ آواز کی کیا کیا سروے کو نیل دالوں